No, I'm gonna do it for Murshid Urdu, and then today I'm not feeling well. Gotcha. Leave it right now. I'm gonna start. I'm gonna start right now. मुर्शद उर्दू से आपकी खिदमत में हाजिर जी। नज़म का खुलासा है और आफाक सन सीरीज़ उर्दू सफ़ा नंबर 43 और सफ़ा नंबर 44। ये मैं दो हिस्सों में करूँगा। इसका कुछ जो है वो अभी रिसर्च और तहकीक बाकी है, और एक हिस्सा मैंने इसका जो है ना वो मुकम्मल कर दिया, तो वो आज आपको जो है ना वो चैनल की वसातत से मिल रहा है, यानी मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है ना वो नज़म का खुलासा जो है वो देख लीजिए। मैं खुलासा पढ़ने लगा हूँ तो आप नोट कर लीजिए। ये नज़्म वतन की मोहब्बत और नौजवान नस्ल की ज़िम्मेदारियों पर ज़ोर देती है। शायर नौजवानों को अपने वतन की अहमियत और उसकी हिफाजत की ज़रूरत का एहसास दिलाता है। वो वतन को माँ की मानद मुक़द्दस करार देता है, जो अपनी ज़मीन, सकाफ़त और अवाम से बेपनाह मोहब्बत करता है। नज़्म में शायर ने पिछले बुज़ुर्गों की कुर्बानियों का ज़िक्र किया है, जिन्होंने आज़ादी के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया, और इन कुर्बानियों के बदले में नौजवानों पर यह ज़िम्मेदारी आयद की है कि वो इस आज़ाद वतन की हिफाजत करें। यहाँ पे आपका खुलासा मुकम्मल हुआ है। तो ये वाली लाइन भी जो है ना अगर आप इसमें ऐड कर लें तो इससे जो है वो खुलासा और बेहतर हो जाएगा, और थोड़ा सा जो है ना 8th क्लास के लेवल का आ जाएगा। शायर ने नौजवानों को यकीन दिलाया है कि वो अपने वतन की तरक्की और खुशहाली के लिए ज़रूरी हैं, और उनकी मेहनत, अज़म और ईमानदारी ही वतन के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत है। नज़्म में ये पैगाम दिया गया है कि मुश्किलात और चैलेंजेस के बावजूद नौजवानों को अपने वतन की खिदमत में कोई कसर नहीं छोड़नी चाहिए। शायर नौजवानों को इस बात की तरगीब देता है कि वो अपने अज़म और हौसले से वतन की तकदीर बदल सकते हैं। दौलत यकीन से इंसान को अपनी सलाहियतों पर एतमाद होता है, जो उसे किसी भी मुश्किल से बाहर निकाल सकती है। शायर का पैगाम वाज़ेह है कि वतन के परचम को सर बुलंद रखने के लिए नौजवानों को अपनी तमाम तर तवानाइयों को मुल्क की खिदमत में लगाना चाहिए। ठीक है जी, अब ये था हमारा खुलासा। तो जल्दी से हम जो है वो सवाल जवाब करने लगे हैं। सवाल है, वतन के परचम को सर बुलंद रखने के लिए कौन सा कदम उठाना चाहिए? तो इसका जवाब है जी, वतन के परचम को सर बुलंद रखने के लिए हमें अपनी तालीम, किरदार और मेहनत पर तवज्जो देनी चाहिए। हर शहरी को अपनी ज़िम्मेदारियों को ईमानदारी से निभाना चाहिए, कौमी इत्तेहाद को फ़रोग़ देना चाहिए, और वतन की तरक्की और खुशहाली के लिए कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार रहना चाहिए। दूसरा सवाल है जी, शायर के नज़दीक पिछले लोगों और इस दौर के लोगों की क्या हैसियत है? जवाब, शायर के नज़दीक पिछले लोग कुर्बानियों की अलामत हैं, जिन्होंने अपनी जानें देकर वतन को आज़ाद किया। वो इस वतन की बुनियाद हैं। मौजूदा दौर के लोग इन कुर्बानियों के वारिस हैं, और इन पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो वतन की तरक्की और खुशहाली के लिए मेहनत करें और उसकी हिफाजत करें। तीसरा सवाल है जी, शायर के नज़दीक वतन और अहले वतन का क्या ताल्लुक़ है? इसका जवाब है, शायर के नज़दीक वतन और अहले वतन का ताल्लुक़ माँ और बच्चों जैसा है। वतन माँ की तरह अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और मोहब्बत फ़राहम करता है, और अहले वतन पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो इसकी हिफाजत करें और इसके वक़ार को बुलंद रखें। सवाल, शायर ने नौजवानों को क्या पैगाम दिया है? जवाब, शायर ने नौजवानों को पैगाम दिया है कि वो अपने वतन को माँ की तरह मोहब्बत करें, इसकी हिफाजत करें, और इसकी तरक्की के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतें बरूए कार लाएँ। तमाम सलाहियतें भी ठीक है, तमाम तर उससे जो है ना वो ज़रा बेहतर करने के लिए होता है, तो दोनों सूरतों में ठीक है। तमाम तर लिख दें तब भी ठीक है, तमाम सलाहियतें बरूए कार लाएँ। शायर ने इन्हीं चैलेंजेस का सामना करने और अपनी ज़िम्मेदारियों को बखूबी निभाने की तलकीन की है। अगला सवाल है, वतन की तामीर में नौजवान नस्ल का क्या किरदार है? जवाब, वतन की तामीर में नौजवान नस्ल का किरदार इंतहाई अहम है। वो अपनी तालीम, मेहनत और हुब्बुल वतनी के ज़रिए मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करते हैं। इनकी जदोजहद और कुर्बानियाँ कौम को मजबूत और खुशहाल बनाती हैं। अगला सवाल है जी, शायर के नज़दीक नौजवान नस्ल का वतन के साथ क्या ताल्लुक़ है? जवाब है इसका, शायर के नज़दीक नौजवान नस्ल वतन की मुहाफ़िज़ है।
محافظ ہے وہی اس کے محافظ ہے وہی اس کے خوابوں کی تعبیر اور ترقی کا ذریعہ ہے۔ ان کا کردار وطن کی خوشحالی، بقا اور عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ سوال: شاعر نے وطن کی زمین کو مقدس کیوں کہا ہے؟ جواب: شاعر نے وطن کی زمین کو مقدس اس لیے کہا ہے کیونکہ یہ زمین ہمارے بزرگوں کی قربانیوں سے آزاد ہوئی ہے اور یہ ماں کی طرح ہماری پرورش اور حفاظت کرتی ہے۔ یہ زمین ہمارے لیے نہایت اہم اور محترم ہے۔ سوال: وقت کے اندھیروں سے کیا مراد ہے؟ جواب: وقت کے اندھیروں سے مراد مشکل حالات اور چیلنجز ہیں جو کسی قوم یا انسان کو درپیش ہوتے ہیں۔ ان اندھیروں کو شخصیت دینے کے لیے ہمت، حوصلہ اور محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ سوال: وطن کے چمن سے شاعر کا کیا مطلب ہے؟ جواب: شاعر کے مطابق وطن کا چمن وہ تمام خوبصورت عناصر ہیں جو ہمارے ملک کو خوشحال اور پرکشش بناتے ہیں۔ اس میں سرسبز زمین، خوبصورت فضا اور لوگوں کی محبت شامل ہے۔ سوال: قومی امیدوں کا مرکز کون ہے؟ جواب: قومی امیدوں کا مرکز نوجوان نسل ہے کیونکہ وہی قوم کے مستقبل کی معمار ہے۔ ان کی محنت، لگن اور قربانیوں پر ملک کی ترقی کا انحصار ہے۔ شعر اول: یہ وطن تمہارا ہے تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے تم ہو نغمہ خواں اس کے۔ اچھا، یہ پڑھتے ہوئے نون غنہ بھی کر دیں تو وزن ڈسٹرب نہیں ہوتا، لیکن جو ہے وہ یعنی جب آپ نے سنگنگ کرنی ہوتی ہے تو نون غنہ کرنا پڑ جاتا ہے کیونکہ ترنم کے اندر جو ہے وہ ضروری ہو جاتا ہے۔ تو ویسے آپ پڑھیں گے تو نون کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب میرے خیال ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ کو نون اور نون غنہ کا فرق بھی پتہ ہوگا۔ اگر نہ پتہ ہو تو مجھے آپ نے کامنٹ کے اندر یہ بات لکھ دینی ہے کہ سر نون اور نون غنہ کے اوپر ایک اگر آپ لیکچر دے دیں اس کا تفصیلی اور تشریحی، تو وہ بھی خوبصورت رہے گا، تاکہ جو ہے نا وہ کسی کو یہ پتہ نہ چلے کہ آپ کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہے یا نہیں ہے۔ تو لوگ پھر یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے جو ہے نا وہ ڈیموز کے اندر، اور جب آپ کسی نئے اسکول میں جاتے ہیں تو آپ کا وہ پہچان کرتے ہیں، تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے آپ کے مارکس بھی کم ہوتے ہیں اس کے اندر، اور پھر آپ کی جو سیلری لگتی ہے، جو آپ کی تنخواہ یا جو آپ کا اعزازیہ مقرر ہوتا ہے، وہ بھی اسی اعتبار سے ہوتا ہے۔ تو شعر کا جو ہے نا میں نے آپ کو 6 پوائنٹ پہلے بھی بتائے ہوئے ہیں، دوبارہ دہرا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جو ہے نا وہ حوالہ شعر آپ نے دینا ہے کہ یہ نظم کا شعر ہے یا غزل کا شعر ہے۔ پھر آپ نے جو ہے وہ شاعر کا نام دینا ہے دوسرے نمبر پہ، تیسرے نمبر پر شاعر کا مختصر تعارف دینا ہے، چوتھے نمبر پر شعر کا مفہوم دینا ہے، پانچویں نمبر پر آپ نے حل لغت یا مشکل الفاظ کے معنی دینے ہیں ہیڈنگ کی صورت میں، اور چھٹے نمبر پر تشریح طلب جو ہے وہ شعر کی ہیڈنگ دے کر تو نیچے آپ نے تشریح کرنی ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر میں جو ہے نا سر دست آپ کو مفہوم اور مشکل الفاظ کے معنی، چونکہ وہ ایک ہی نظم چل رہی ہے، مفہوم ہے اس کا جی، یہ شعر نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ ملک اور اس کا تحفظ تمہاری ذمہ داری ہے، تم ہی اس وطن کی خوشبو اور خوشحالی کے گیت گانے والے ہو۔ مشکل الفاظ کے معنی ہے جی پاسبان، محافظ، پاسبان، نغمہ خواں، گانے والے۔ تشریح طلب شعر ہیڈنگ آ گئی، یہ وطن تمہارا ہے تم ہو پاسباں اس کے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتا ہے جی، اس شعر میں شاعر نے نوجوان کو وطن کے تحفظ اور بقا کا ضامن قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ نوجوان نسل وطن کی حفاظت کرے اور اسے ترقی کی راہ پر لے جائے۔ شاعر کا پیغام یہ ہے کہ وطن سے محبت کا اظہار صرف الفاظ سے نہیں بلکہ عملی اقدامات سے ہونا چاہیے۔ دوسرا شعر ہے جی، یہ زمین مقدس ہے ماں کے پیار کی صورت، اس میں ہے تمہاری عظمتوں کے نشاں اس کے، اس میں ہے تمہاری عظمتوں کے نشاں اس کے۔ مفہوم ہے اس کا جی، یہ زمین مقدس ہے جیسے ماں کی گود ہوتی ہے اور اس میں تمہاری کامیابیوں اور عظمتوں کے نشان موجود ہیں، اور اس کا مفہوم ہے۔ اور اس کے بعد مشکل الفاظ کے معنی ہے جی پاک، پاک، عظمتوں، بلندیوں، بلندیوں بلندیوں بلندیوں۔ تشریح طلب شعر میں یہ زمین مقدس ہے ماں کے پیار کی صورت، شاعر نے اس شعر میں وطن کو ماں کے پیار کی علامت قرار دیا ہے۔ ماں کی طرح وطن بھی اپنے بچوں کو محبت، تحفظ اور عزت دیتا ہے۔ شاعر نوجوان نسل کو یہ پیغام دیتا ہے کہ وہ اپنے وطن کی قدر کریں اور اس کی عظمت کو بلند کرنے کے لیے کام کریں۔ میں چونکہ جو ہے نا وہ اس وقت پیرالل جو ہے وہ لیکچرز آ رہے ہیں، انگلش کے بھی جو ہے نا وہ ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں، تو یہ آن ڈیمانڈ لیکچر جو ہے وہ اردو کا تھا۔ تو اگر اس کا دوسرا حصہ، یہ پہلا حصہ ہے، اس کا دوسرا حصہ یا باقی اشعار رہ جائیں تو آپ نے مجھے کامنٹ کر دینا ہے اسی ویڈیو کے نیچے، اسی لیکچر کے نیچے، کہ سر اس کا جو ہے وہ دوسرا حصہ رہتا ہے۔ اگر آپ کو نہ ملے، اگر مل جائے تو فابیا، پھر وہ درست بات ہے، اگر نہ ملے تو یہ پھر آپ نے جو ہے نا وہ ذہن میں رکھنا ہے۔ تو
تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. جانے سے پہلے آپ کو تعارف کرواتا چلوں کہ یہ چینل ہمارا اردو کی خدمات کے لیے وقف ہے. اس کے علاوہ مینٹور انگلش پروفیسر ایم اے رضا انگریزی کی خدمات کے لیے انگلش سروسز کے لیے وقف ہے. اور جامعہ دارالعلوم شیخ الاسلام یہ چینل ہمارا صرف نحو، فقہ، اصول الفقہ، منطق اور اصول منطق کے لیے اور جو ہے فلسفہ اور شاعرانہ جو بحور و اوزان ہوتے ہیں ان کے لیے وقف ہے. سبسکرائب کرنا اور بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کرنا مت بھولیے گا. اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے ایک قدم اور